लिए चलते हैं आपको लाहौर, जहाँ पर राना सनाउल्लाह तकरीब से खिताब कर रहे हैं। इस मुल्क को डिफॉल्ट से बचाया है, वरना डिफॉल्ट में धकेलने वालों ने जाते जाते वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस से 10 दिन पहले जो पेट्रोलियम की कीमतों में जो कमी फरमाई थी, वो आखिरी धक्का था इस मुल्क को कि ये मुल्क जो है वो डिफॉल्ट कर जाए। मैं इस बात से इत्तफाक करता हूं जो मेरे दोनों इंतहाई मुअज़्ज़ज़ मुहतरम भाइयों ने की है कि हमें जो है वो सियासतदानों को इकट्ठे होना चाहिए, बैठ के बात करनी चाहिए। मामला ये है कि बैठ के बात करने से पहले ये बड़ा जरूरी है कि उससे पहले जो गलती कुताही हुई हो बैठने वालों से, उसको जो है वो तस्लीम किया जाए। पाकिस्तान में 2 डॉक्यूमेंट सियासत के हवाले से बड़े मोतबर हैं। एक 1973 का आइन और दूसरा चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी, मिसाके जमहूरियत। मिसाके जमहूरियत में दोनों लीडर्स ने उस वक्त मोहतरमा बेनजीर भुट्टो शहीद और मियां नवाज शरीफ, ये बात उस वक्त की जो उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जो उस वक्त डॉक्यूमेंट साइन हुआ, जो उस वक्त बयान जारी हुआ, ये उसमें दर्ज है कि दोनों ने उससे पहले जो कोई कमी कुताही गलती हुई थी उसको उन्होंने जो है वो तस्लीम किया और फिर जो है वो बात आगे बढ़ी। अब मामला ये है कि अगर मुझसे ये मुतालबा किया जाता है कि मेरा मैंडेट जो है ये गलत है, इसलिए छोड़ दिया जाए, ओ भाई अभी कल की बात है, यही आपके पास था, उस वक्त आपने क्यों नहीं छोड़ा? उस वक्त आपको इस बात का ख्याल क्यों नहीं आया? अगर यह कहा जा रहा है कि जी हमारे खिलाफ बड़े गलत मुकदमात कायम हो गए, बड़े झूठे मुकदमात जो है वो कायम हुए हैं, अभी कल की बात है, आपने इस तरह के बेशुमार मुकदमे जो है वो कायम किए थे। उस वक्त तो कभी आपको ये ख्याल ना आया कि ये आप ये सारा कुछ जो है वो कर रहे हैं। अगर मुज़ाकरात ने कामयाब होना है, हम पूरे खुलूसे नियत से उनको कामयाब करना चाहते हैं। मेरे भाई ख्वाजा साद रफीक साहब ऐसे है कि कमेटी के जो रुकन हैं वो आप ऐसे ही समझें कि वो सारे जो हैं वो अदाकार हैं, जो प्रोड्यूसर हदायतकार है वो ख्वाजा साद रफीक साहब है। राना सनाउल्लाह तकरीब से खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि अदम बर्दाश्त का रवैया पाकिस्तान की सियासत के लिए सख्त नुकसानदेह है। हर मुल्क में बहरान होते हैं, पाकिस्तान में भी है। खबर से आपको आगाह करते चलें, कुरम तनाज़ा फरकैन में मुआहदे पर ताहाल दस्तखत नहीं हो सके हैं। भारी असलहा कौमी मुशरान के पास जमा कराने पर एक फरीक के तहफ़्फ़ुज़ात हैं। बात करेंगे इसी हवाले से इनायत और अगज़ई से। इनायत, बताइएगा मजीद क्या तफसीलात हैं आपके पास? जी, आज कमिश्नर कोऑर्ड डिवीजन के ऑफिस में कोरम के हवाले से मुज़ाकरात शुरू हैं जो अभी तक जारी हैं और दोनों जानिब से, दोनों फरीकैन की जानिब से ज़्यादातर निकात पर इत्तेफाक की राय हो चुका है, मगर एक नुक्ते पर अभी इख्तिलाफ पाए जा रहे हैं। वो है कि अपना जो असला है वो जमा कराने पर, तो इस पर अनकरीब थोड़ी देर में ठीक है। इनायत, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए।
لاہور ٹاؤن اور صدر ڈویژن میں موٹر سائیکل گروہ نے خوف پھیلا دیا ہے. دونوں ملزمان نے ایک ماہ میں 50 سے زائد وارداتیں کی. مزید کیا تفصیلات ہیں یار محمد سے جانتے ہیں. بتائیے یار محمد. بالکل جی، صبح کی سیر کرنے کے لیے اور دفاتر جانے والی خواتین کے لیے جو ٹارگٹ ایک گینگ ہے وہ پولیس کے لیے سردرد بن گیا ہے. دو موٹر سائیکل سواروں نے ماڈل ٹاؤن ڈویژن اور صدر ڈویژن میں تقریباً 50 سے زائد وارداتیں کی ہیں گزشتہ دنوں میں، اور یہ خواتین کے پرس اور موبائل چھینتے ہیں، جس کی کلوز سرکٹ فوٹیج بھی سامنے آ گئی ہیں. پولیس ذرائع کے مطابق اسٹیٹ کرمنلز مکمل ریکی کر کے خواتین سے واردات کرتے ہیں. ان میں دو ملزمان ہیں، جس میں ایک کی عمر جو ہے وہ 50 سال سے زائد ہے، جبکہ دوسرا جو ہے وہ جوان ہے. تو ڈاکوؤں نے 20 سے 24 دسمبر تک صدر ڈویژن میں وارداتیں کی. اسی طرح ایک ماہ کے دوران تقریباً 15 سے زائد وارداتیں جو ہے رپورٹ ہوئی ہیں. اس سے قبل بھی یہ دونوں ملزمان خواتین کے ساتھ وارداتیں کرتے ہیں، اور پولیس حکام کا کہنا ہے کہ کلوز سرکٹ فوٹیجز کی مدد سے خواتین کو لوٹنے والے جو اسٹیٹ کرمنلز ہیں ان کی تلاش جاری ہے. جی، اپڈیٹ کرنے کے لیے شکریہ. کراچی کے شارع فیصل پر رگ روڈ کے مقام پر دھرنے کی وجہ سے شدید ٹریفک جام ہے. ٹریفک میں پھنسے شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے، جبکہ ایئرپورٹ جانے والے مسافر بھی پریشانی کا شکار ہیں. مزید جانتے اپنی نمائندہ روحا فاطمہ سے. بتائیے گا روحا. جی بالکل، دیکھیے میں اس وقت موجود ہوں ڈرگ روڈ پہ، اور یہ جو ہے ملیر سے شارع فیصل جانے والا جو ٹریک ہے وہ اس وقت ٹریفک کی روانی یہاں متاثر ہوئی ہوئی ہے. ٹریفک جام کی صورتحال ہے. میرے عقب میں جیسے آپ سب دیکھ ہی سکتے ہیں کہ کس طرح جو ہے وہ ایمبولینس بھی اس ٹریفک میں پھنسی ہوئی ہے. گاڑیاں، رکشے، اسی کے ساتھ ساتھ بسز، چنگچی رکشاز، یہ سب جو ہے وہ اس وقت پھنس چکے ہیں. ٹریفک پولیس تو یہاں موجود ہے، لیکن کیونکہ ٹریفک بہت زیادہ ہے تو اسی جو ہے وہ صورتحال کو بہتر کرنے میں کافی زیادہ وقت لگ رہا ہے. بسز میں بیٹھے جو مسافر ان کو بھی جو ہے وہ بسز سے اتر کر اور پیدل چلنے پر وہ مجبور ہو گئے ہیں. ٹریفک کی روانی کافی زیادہ متاثر ہو گئی ہے. گزشتہ 3 روز سے جو ہے شہر بھر کی صورتحال ایسی ہے. ٹریکس مختلف جو ہے وہ بند کر دیے گئے ہیں، جس میں جو ہے وہ کئی گاڑیاں جو ہے وہ جام کھڑی ہوئی ہیں. جی، کراچی میں 12 مقامات پر احتجاجی دھرنوں کے باعث سڑکیں بند ہیں. ٹریفک کا نظام درہم برہم ہو گیا. شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے. یونیورسٹی روڈ کی کیا صورتحال ہے، جانتے ہیں اپنے نمائندے افضل پرویز سے. جی بالکل، کراچی میں مذہبی جماعت کی جانب سے احتجاجی دھرنے کے باعث شہر کی مختلف شاہراہوں پر ٹریفک نظام بری طرح متاثر ہے. میں اس وقت رپورٹ کر رہا ہوں ضلع ایسٹ کا علاقہ ہے یونیورسٹی روڈ، جہاں سپورہ چورنگی سے نیپا چورنگی جانے والا ایک ٹریک مکمل طور پر احتجاجی دھرنے کے باعث بند ہے. آفس جانے والے ہم لوگ صبح ہمارے لیے بڑی پریشانی بن رہی ہے. یہاں پر حکومت سے درخواست ہے کہ اس معاملے کو جلد از جلد سالو کیا جائے. مختلف رکاوٹیں لگا کر شاہراہیں بند ہونے سے شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے. شہری کہتے ہیں کہ حکومت کو چاہیے کہ فوری طور پر احتجاجی دھرنے کے سے مذاکرات کیے جائیں تاکہ شہریوں کو جو مشکلات ہیں اس میں مزید اضافہ نہ ہو. جی، کراچی کے علاقے گلشن اقبال میں FIA نے جعل سازی سے پاکستانی شناختی کارڈ حاصل کرنے والی 3 خواتین کو گرفتار کر لیا. محمد صلاح الدین ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید جانیں گے. اپڈیٹ کیجیے گا. دیکھیں، بالکل FIA استداد نے انسانی اسمگلنگ سرکل کراچی کی کارروائی ہے. جعل سازی سے پاکستانی کارڈ حاصل کرنے والی 3 مفروض خواتین ملزمان کو گرفتار کر لیے گئے. گرفتار ملزمان میں عائشہ ناز، حنا ناز اور افشا ناز شامل ہیں. گرفتار ملزمان کا تعلق بنگلہ دیش سے بتایا جاتا ہے، جبکہ ملزمان نے سال 2023 میں یہ مطلوب تھی اور ملزمان میں غیر ملکی ہونے کے باوجود قومی شناختی کارڈ حاصل کیا تھا. FIA کے مطابق ملزمان کی سہولت کاری میں ملوث عناصر کے خلاف بھی تحقیقات شروع کر دی گئی ہیں. نادرہ اہلکاروں کے ملوث ہونے کا تعین دوران تفتیش کیا جائے گا. جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا اپڈیٹ کرنے کے لیے. FIA کمپوزٹ سرکل بہاولپور نے 2 انسانی اسمگلرز کو گرفتار کر لیا. بات کریں گے اس حوالے سے یاسر شیخ سے. یاسر، بتائیے گا. جی السلام علیکم. یہ FIA کمپوزٹ سرکل نے کارروائی کی ہے بھاولپور میں، اور اس میں 2 ملزمان جو ہے افضل اور ذیشان کو جو ہے حراست میں لیا گیا ہے. اور ان کے اوپر الزام یہ تھا کہ یہ لوگوں کو جو ہے نوکری کے جھانسے دے کر اور کاروبار کی انویسٹمنٹ کے لیے ان سے پیسہ بٹورتے تھے، اور ان کو لے کے جا کے کرغزستان کے مختلف علاقوں سے غیر قانونی طور سے انٹر کرانے کی کوشش میں، اور باقاعدہ وہاں انہوں نے ٹارچر سیلز بنائے ہوئے تھے جس میں جا کے باقاعدہ ان پہ تشدد کیا جاتا تھا. تو یہ کارروائی کے دوران ان دونوں اسمگلرز کو جو ہے انسانی ٹریفکنگ کے اندر ملوث اسمگلرز کو گرفتار کر لیا گیا ہے. نہ صرف یہ بلکہ ان کی نشاندہی پہ مزید جو ہے ملزمان کی گرفتاری کے لیے کریک ڈاؤن جاری ہے.
ब्यूरो चीफ मुल्तान यासिर शेख हमें अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया। बजरिया हेलीकॉप्टर गवर्नर सिंध की जानिब से इमदादी सामान की पहली खेप पारा चनार पहुंचा दी गई है। इसी पर मजीद जानेंगे, राफे हुसैन हमारे साथ मौजूद हैं। राफे, बताइएगा। देखिए, गवर्नर सिंध ने कुछ दिन पहले इमदादी सामान इस्लामाबाद से पेशावर और पारा चनार के लिए रवाना किया था और अब बजरिया हेलीकॉप्टर इमदादी सामान की पहली खेप पारा चनार पहुंचा दी गई है। रस्तों की बंदिश के बायस पारा चनार और कुरम की आवाम के लिए इमदादी सामान जो है वो बजरिया हेलीकॉप्टर पारा चनार पहुंचाया गया है। इमदादी सामान में करोड़ों रुपए की अद्वियात, सर्जिकल सामान, खुश्क दूध, खाने पीने की अशिया समेत दीगर जरूरी सामान मौजूद है। कामन अथॉरिटी की तरफ से सामान की दूसरी खेप भी जल्द पारा चनार पहुंचा दी जाएगी। गवर्नर सिंह का ये कहना है कि इस वक्त पारा चनार और अतराफ के इलाकों में इंसानी अलमिया ने जन्म लिया हुआ है और इस मौके पर जो है अपने पाकिस्तानी भाइयों की मदद जो है वो करना ज़रूरी है। उन्होंने ये भी कहा कि जल्द जो है वो पारा चनार के जो हालात हैं उन पर भी काबू पा लिया जाएगा और परेशानी में मुसालियत भी हो जाएगी। तो पहली खेप जो है वो अब पारा चनार पहुंचा दी गई। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। नून लीग और तहरीक इंसाफ एक ही सिक्के के दो रुख हैं। यही नून लीग गालम गलोच की सियासत हमारे खिलाफ करती थी, जो आज उनके खिलाफ पीटीआई कर रही है। दोनों ने इस ही तरह बेनकाब होना है। पीपल्स पार्टी के हसन मुर्तजा कहते हैं पीटीआई सजाओं के दबाव में आकर मुज़ाकरात की तरफ जा रही है। तो मानिए पीटीआई का यही पता नहीं होता कि उसने किस टाइम कहाँ पे यू टर्न लेना है। सजाओं के प्रेशर में आके वो मुज़ाकरात की तरफ जा रहे हैं, वगरना उनका तो कोई पता नहीं। वो तो इस मुल्क में शरारत चाहते हैं, इंतशार की सियासत उन्हें फायदा देती है। वो तो कभी मुज़ाकरात की तरफ नहीं जाते थे। नून लीग और तहरीक इंसाफ एक ही सिक्के के दो रुख हैं, उनमें कोई फर्क नहीं है। यही सियासत नून लीग करती थी गालम गलोच की हमारे खिलाफ, यही सियासत आज तहरीक इंसाफ कर रही है नून लीग के खिलाफ। नून लीग हो या तहरीक इंसाफ, इन्होंने इसी तरह ही बेनकाब हो। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मोहसिन नकवी के सेनेट इलेक्शन में कागजात नामजदगी की तफसीलात फराहमी केस की कॉज डेट मंसूख कर दी है। हुसैन अहमद चौधरी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद जानेंगे, अपडेट कीजिएगा। जी देखिए, वजीर दाखिला मोहसिन नकवी की सेनेट इलेक्शन में कागजात नामजदगी की तफसीलात फराहमी केस की कॉज डेट मंसूख कर दी गई है। रजिस्ट्रार ऑफिस ने केस मौसम सरमा की तातीलात के बायस नो स्कोप में डाल दिया है, क्योंकि मौसम सरमा की जो तातीलात हैं वो 8 जनवरी तक है और उस दौरान सिर्फ अर्जेंट केसेस और जमानत के केसेस जो है वो सुने जाते हैं। इससे कब ये केस 31 दिसंबर को मुकर्रर किया गया था। चीफ जस्टिस ने इस हवाले से 10 रोज में जवाब भी तलब कर रखा था, ताहम अब ये केस मनसूख कर दिया गया है। दरखास्त में सेनेट इलेक्शन 2024 में मोहसिन नकवी के कागजात नामजदगी की मुसद्दका कापी की फराहमी की इस्तदा की गई थी और ये दरखास्त एडवोकेट उमैर शफीक मुगल की जानिब से दायर की गई है। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका अपडेट करने के लिए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का मोबाइल नेटवर्क कंपनी को कस्टमर से वसूल 2 अरब से ज्यादा रकम कस्टमर्स को वापस करने का पीटीए का ऑर्डर बरकरार। बात करेंगे हुसैन अहमद चौधरी से। हुसैन, बताइएगा। जी देखिए, निजी मोबाइल नेटवर्क को कस्टमर से वसूल करदा 2 अरब से ज्यादा की रकम कस्टमर को ही वापस करने का ऑर्डर बरकरार रखा गया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने पीटीए के ऑर्डर के खिलाफ मोबाइल नेटवर्क ऑपरेटर की दरखास्त जो है वो खारिज कर दी है। पीटीए ने अगस्त 2019 में निजी मोबाइल फोन सर्विस को और मेंटेनेंस कीमत में चार्ज किए गए रकम वापस करने का ऑर्डर किया था। पीटीए ने 30 अगस्त 2019 को जोन मोबाइल नेटवर्क को 2 अरब 2 करोड़ 80 लाख और 38 हजार रुपए वापस करने का ऑर्डर किया था। निजी मोबाइल नेटवर्क ऑपरेटर पर 100 रुपए का जो है वो कार्ड रिचार्ज करने पर 10 रुपए चार्ज होता था। जस्टिस मियां हसन औरंगजेब ने जोन की दरखास्त नाकाबिल समाअत करार देकर खारिज करते हुए लिखा है कि सुप्रीम कोर्ट ने 11 जून 2018 में 100 मोटो नोटिस देकर कंपनीज को मोबाइल रिचार्ज पर चार्जेस देने से रोक दिया था। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया हुसैन। और खबर देंगे आपको, कुरम और शुमाली वजीरिस्तान में 2 मकामात से पाकिस्तान में दरअंदाजी की कोशिश की गई है। पाकिस्तान सिक्योरिटी फोर्सेस ने बरवक्त कार्रवाई करके दरअंदाजी की कोशिश नाकाम बना दी। तफसीलात क्या हैं, लईकुर रहमान से जानते हैं। बताइए लईक। जी हस्ता 27 और 28 दिसंबर की ये दरमियानी रात फितनाल खारिज के 25 से के करीब खारजी थे जो 2 मुख्तलिफ मकामात से दरअंदाजी की कोशिश कर रहे थे। इस कोशिश को सिक्योरिटी फोर्सेज ने नाकाम बना दिया गया है। 28 दिसंबर की सुबह खारजियों ने दोबारा अफगान तालिबान की पोस्टों का इस्तेमाल करते हुए दरअंदाजी की कोशिश की, जिसे दोबारा सिक्योरिटी फोर्सेज की तरफ से मौसर कार्रवाई करके न सिर्फ उसे नाकाम बनाया। इस 28 दिसंबर के सुबह होने वाली कोशिशों में खारजियों और अफगान तालिबान ने मिलकर पाकिस्तानी पोस्टों पर बिला इश्तियाल भारी हथियारों से फायरिंग भी की। सिक्योरिटी फोर्सेज ने इस इश्तियाल अंगेजी का भरपूर जवाब दिया। मुसद्दका इतलात जो सामने आ रही है उसके मुताबिक अफगानिस्तान साइड पर भारी नुकसान की इब्तदाई इतलात मौसूल हुई है। 15 से
زائد خارجی اور افغان طالبان کو ہلاک ہونے اور متعدد کے زخمی ہونے کی مصدقہ اطلاع سامنے آ چکی ہیں۔ مؤثر جوابی کارروائی اور گولہ باری سے افغان جو طالبان ہیں 6 پوسٹوں سے فرار ہوئے ہیں، بھاگ کر چھوڑ گئے ہیں انہیں، اور افغان سائڈ پر نقصانات مزید بڑھنے کی بھی اطلاعات مختلف ذرائع سے سامنے آئی ہیں۔ سیکورٹی فورسز نے کوئی جانی نقصان نہیں ہوا، صرف 3 زخمی ہونے کی تصدیق کی گئی ہے۔ یہ بھی بتایا گیا ہے کہ جو انٹرم افغان حکومت سے جو پاکستانی حکام کی طرف سے رابطہ کر کے اس حوالے سے معاملے کو اٹھایا گیا ہے، اور کہا گیا ہے کہ ماضی میں بھی بارہا اس سلسلے میں کوشش کی گئی کہ مؤثر بارڈر مینجمنٹ کو یقینی بنایا جائے، اور ابھی بھی اس صورتحال کو دیکھتے ہوئے دوبارہ اس سلسلے میں رابطہ کیا گیا اور زور دیا گیا کہ جو افغان فتنہ الخارج اور دیگر جو دہشت پسند عناصر ہیں ان کی طرف سے افغان سرزمین کا استعمال کیا جا رہا ہے پاکستان میں دہشت گردی کے لیے، اس کو ہر ممکن طور پر یقینی بنایا جائے کہ دوبارہ اس طرح استعمال نہ کیا جا سکے۔ اپڈیٹ کرنے کے لیے شکریہ لائق الرحمان۔ اپڈیٹ کر رہے ہیں 27 اور 28 دسمبر کی رات فتنہ الخوارج کے 20 سے 25 خارجیوں نے افغان طالبان کی بارڈر پوسٹوں کا استعمال کیا۔ 28 دسمبر کے صبح خارجیوں نے دوبارہ افغان طالبان کی پوسٹوں کو استعمال کیا، دراندازی کی کوشش کی۔ 28 دسمبر کی صبح خارجیوں افغان طالبان نے پاکستانی پوسٹوں پر بلا اشتعال بھاری ہتھیاروں سے فائر کھول دیا۔ پاکستان سیکورٹی فورسز نے بلا اشتعال فائرنگ کا بھرپور اور منہ توڑ جواب دیا۔ مصدقہ ذرائع کے مطابق افغانستان کی سائٹ پر بھاری نقصانات کی ابتدائی اطلاعات بھی موصول ہوئی ہیں۔ محکمہ خوراک کے پی نے راشننگ کنٹرول عملے پر کرپشن کے الزامات کی تحقیقات کے لیے 2 رکنی انکوائری کمیٹی تشکیل دی تھی۔ بات کریں گے اسی حوالے سے موجود ہیں ہمارے ساتھ نواب شیر بتائیے گا۔ بالکل، دکانداروں کی جانب سے راشن کنٹرول عملے پر رشوت اور بدعنوانی کے الزامات لگانے کے بعد ڈائریکٹریٹ آف اینٹی کرپشن کی ہدایت پر محکمہ خوراک نے 2 رکنی انکوائری کمیٹی تشکیل دی ہے، جن میں ڈائریکٹر عبدالجلیان اور اسسٹنٹ ڈائریکٹر مستجاب خان شامل ہے۔ کمیٹی جو ہے وہ کرپشن کی تحقیقات کرے گی اور تحقیقات کرنے کے بعد 7 دنوں کے اندر جو ہے وہ رپورٹ پیش کرنے کی ہدایت ان کو کی گئی ہے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ مسلمان کی جائیداد میں سے کسی غیر مسلم کو حصہ نہیں دیا جا سکتا۔ لاہور ہائی کورٹ مسلمان کی جائیداد سے غیر مسلم کو حصہ دینے کے قانونی نقطے پر فیصلہ جاری کر دیا۔ بات کریں گے اسی حوالے سے عابد خان سے۔ جی عابد۔ جی بالکل جی، لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس اقبال چودھری نے مسلمان کی جائیداد میں غیر مسلم کو حصہ دینے کے حوالے سے قانونی نقطے پر ایک اہم فیصلہ دیا، اور عدالت نے قرار دیا ہے کہ کسی بھی مسلمان کی جائیداد میں سے کسی غیر مسلم کو حصہ نہیں دیا جا سکتا۔ عدالت نے قرار دیا کہ اسلامی تعلیمات کے مطابق کوئی غیر مسلم کسی مسلم کی جائیداد میں حصے کا حقدار نہیں ہے۔ گوجرا کے وفات پا جانے والے ایک شخص کی 83 کنال زمین کی جب اراضی تقسیم کی گئی تو اس کے پوتے نے اپنے چچا کے خلاف ایک دعویٰ دائر کیا، جس میں بتایا گیا کہ اس کا چچا قادیانی ہو گیا ہے، لہذا قانون کے مطابق اس کو جائیداد میں سے حصہ نہیں دیا جا سکتا۔ جب ماتحت عدالت نے پوتے کے حق میں فیصلہ دیا تو قادیانی چچا نے لاہور ہائی کورٹ میں اپیل دائر کی۔ عدالت نے آج وہ اپیل بھی خارج کر دی ہے اور اس نقطے پر فیصلہ بھی دے دیا ہے کہ کسی مسلمان کی جائیداد میں کسی غیر مسلم کو حصہ نہیں دیا جا سکتا۔ جی ٹھیک ہے عابد، بہت شکریہ۔ حاضر ہوں گے ایک بریک کے بعد۔